واجد، آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ Adobe Photoshop Illustrator and InDesign میں Power Clip اور Mask Clipping Option کس طرح یوز ہوتی ہے. تو سب سے پہلے آپ اپنا فائل جو مطلوبہ فائل ہے وہ Adobe Illustrator میں کھولیں، پھر اس کے بعد ایک پن کی مدد سے ایک شیپ جو ہے وہ مطلوبہ آبجیکٹ کے اوپر ایک شیپ جو ہے وہ پن کی مدد سے آپ ڈرا کریں. تو اس کے بعد جو ہے آپ دونوں آبجیکٹس سلیکٹ کریں اور پھر Ctrl+7 جو ہے وہ پریس کریں. تو یہ کیا کرے گا، یہ آپ کے شیپ کے اوپر ایک ماسک جو ہے وہ بنا لے گا اور اپلائی کر لے گا. اسی طرح آپ ایڈوبی فوٹوشاپ میں بھی ماسکنگ آپشن بنا سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ ایک فائل کھولیے ایڈوبی فوٹوشاپ میں، اس کے بعد فائل کے نیچے ایک لیئر بنائیے، اس لیئر میں پن کی مدد سے کوئی شیپ بنا دیجئے اور پھر دونوں لیئر کے درمیان الٹ کی کو پکڑتے ہوئے کلک کریں تو یہ آپ کی ماسک جو ہے اپلائی ہو جائے گی. چلو اب ایڈوب انڈیزائن کی طرف چلتے ہیں. یہاں پر ایک امیج کھولیے، پھر اسی امیج کو سلیکٹ کر کے یہاں سے کٹ کر لیجئے Ctrl+X. اس کے بعد پن ٹول کی مدد سے کوئی شیپ بنا لیجئے، شیپ بنانے کے بعد اسی شیپ کو سلیکٹ کر لیجئے اور پھر ایڈٹ مینیو پہ جا کر وہاں پر پیسٹ اینڈ ٹو کا آپشن پریس کر لیجئے تو آپ کا یہ بھی ماسک کلپنگ کا جو آپشن ہے اگر ٹیوٹوریل کے بارے میں کچھ سوالات آپ لوگوں کے ذہن میں ہے تو پلیز آپ نیچے کمنٹ کر لیجئے